اس دور میں جینا لازم ہے، اس دور میں جینا لازم ہے۔ اس پانی کے پرتن سے ہم نے پانچ سال پارپتی نارا والے پردیش میں چودہ آدمی بڑا کی نرمان پارس سے اور اس حکیم کی خدمت سے آج نارا والا ضلع پاکستان کا ایک موجود ضلع بن گیا ہے۔ وہاں پر ہندوستان ہے، یونیورسٹی مل رہی ہے، وہاں پر چلنے بھی مل رہا ہے، طالبوں کو تعلیم مل رہی ہے۔ پنجاب میں ہم نے خاص شکتی کی کسانوں کے لیے، ہم نے سوبوں کی بجلی شکتی کی کسانوں کے لیے، ہم نے دلی کر دیے، ضلع سوکھ کر دیے، یہ ہمارا وعدہ ہے۔